अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुल्किफल खान और आप देख रहे हैं बिन अकबर ट्रैवल्स का यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो हांगकांग के बारे में बड़ी इम्पॉर्टेंट है कि हांगकांग जाएं और हज़ारों नहीं लाखों रुपए कमाएं। हांगकांग एक ऐसा मुल्क है जहां पे इस वक्त पाकिस्तानी जा सकते हैं। 3 से 4 तरीक़ों से विज़िट पे जा सकते हैं, स्टडी पे जा सकते हैं और वर्क परमिट में जा सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि वहाँ पे जाके आप महीने का 10 से 15 लाख रुपए कमा सकते हैं। वो किस तरीके से कमाएंगे, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप पूरे प्रोसेस को समझ सकें। कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कैसे जा सकते हैं, इसके ऊपर ख़र्चा कितना आएगा और इसके लिए आपको किन किन मराहिल से गुजरना पड़ेगा। तो हांगकांग के बारे में आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको टाइम पे मिलती रहें। तो हांगकांग के बारे में सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि पहले आप हांगकांग को समझें कि हांगकांग किस तरह का मुल्क है। हांगकांग इसी तरीके से है जैसे पाकिस्तान के पास आज़ाद कश्मीर है, इसी तरीके से चाइना के पास हांगकांग एक आज़ाद रियासत के तौर पे जानी जाती है, जिनकी अपनी इमिग्रेशंस है, जिनका अपना कल्चर है, जिनका अपना फाइनेंशियल सिस्टम है, अपना बैंकिंग सिस्टम है और अपनी एक इंडिपेंडेंट हैसियत के हिसाब से वो चाइना के साथ अटैच्ड हैं। इनकी अपनी तकरीबन 75 लाख की आबादी है और हमारे लाहौर जितना ये मुल्क है, लेकिन इस मुल्क को या इस शहर को आप दुनिया के अमीर तरीन लोगों का शहर कह सकते हैं। उसकी वजह यह है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा हाई राइज बिल्डिंग, जो ऊंची इमारतें हैं, वो हांगकांग में हैं। इसके अलावा दुनिया के जो अमीर तरीन लोग हैं, अमेरिका के बाद, यूएसए के बाद जिस मुल्क का नंबर आता है वो हांगकांग है। दुनिया का कारोबार करने के वाले से सबसे सेफेस्ट, सबसे महफूज तरीन मुल्क हांगकांग है, जहाँ पे कारोबार का जो तनासब है और जो कारोबार करने की जो शरह है और कामयाबी की शरह है वो 90% है। दुनिया का टॉप 10 लिस्ट के अंदर हांगकांग के जो टूरिस्ट कंट्री है, सबसे ज़्यादा दुनिया में इस वक्त जो परवाज़ें जिस मुल्क की तरफ जाती हैं वो टॉप 10 कंट्रीज़ के अंदर हांगकांग का भी नाम आता है कि दुनिया यहाँ पे टूरिस्ट के सिलसिले में, सैरो सियाहत के सिलसिले में घूमने फिरने के लिए आती है। इसके अलावा यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स का बिज़नेस बहुत है। दुनिया के सबसे ज़्यादा क्रूज़ जो हैं, शिप्स जो हैं, वो सबसे ज़्यादा जिस डेस्टिनेशन की तरफ मूव करते हैं वो हांगकांग है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा कार्गो आता है और जाता है और इसकी जो पर पर्सन एक दिन की जो इनकी आमदनी है वो पाकिस्तानी तकरीबन 90,000 रुपये के करीब है। तो इसका मतलब ये है कि ये एक अमीर तरीन मुल्क है जिसमें एवरेज वहाँ का जो बंदा है वो $55,000 एक साल के कमाता है, जितने कि हम पाकिस्तानी सोच भी नहीं सकते। तो ऐसे मुल्क में जाने के लिए पाकिस्तानी किस तरीके से वहाँ पे पहुँच सकते हैं, वहाँ पे जाके इनकम हासिल कर सकते हैं, उसके लिए हम 3 चीज़ों के ऊपर बहस करेंगे। नंबर 1 तो है टूरिस्ट वीज़ा। जो हांगकांग का टूरिस्ट वीज़ा है वो सिर्फ 8,000 रुपये में है, यानी कि इसका ख़र्चा सिर्फ 8,000 रुपये में, वो भी वीज़ा अप्रूवल आने के बाद आपको पे करना पड़ता है। लेकिन इसकी जो डॉक्यूमेंटेशन है उसके लिए आपकी बैंक स्टेटमेंट चाहिए, आपका सोर्स ऑफ इनकम चाहिए, इसके अलावा आपकी ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी होनी चाहिए और आपके अकाउंट में 20 से 25 लाख रुपया मौजूद होगा और आप फाइलर होंगे, यानी कि टैक्स रिटर्न्स फाइल करते होंगे, तो फिर आप इस कंट्री का वीज़ा अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। तरीक़ाकार 2 हैं। आप ऑनलाइन भी इसका वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, चूँकि पाकिस्तान में हांगकांग की एम्बेसी नहीं है, चाइना एम्बेसी इसका केस प्रोसेस करती है। तो 2 तरीके हैं, आप ऑनलाइन हांगकांग का वीज़ा अप्लाई करें, या दूसरा तरीका ये है कि आप पाकिस्तान से अपनी फ़ाइल डॉक्यूमेंटेशन जो है उसको कंप्लीट करके हांगकांग इमिग्रेशन को आप यहाँ से कोरियर करवा दें ताकि वो आपके केस को प्रोसेस कर सकें। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ विज़िट वीज़ा के लिए वो स्पॉन्सर है या इन्विटेशन है हांगकांग से। हांगकांग से अगर आपके पास इन्विटेशन है तो वीज़ा के चांसेस 90% है। अगर आपके पास स्पॉन्सर या इन्विटेशन नहीं है तो वीज़ा लगने के चांसेस 50-50 हैं। डिपेंड करता है आपकी प्रोफाइल के ऊपर। अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री बेहतरीन है, ज़बरदस्त है, आपकी बैंक स्टेटमेंट भी बेहतरीन चल रही है, आप अच्छे फाइलर हैं, तो आपको वीज़ा फिर भी मिल सकता है। लेकिन स्पॉन्सर आने के बाद अगर कोई वहाँ से आपको स्पॉन्सर करता है तो वीज़ा लगने के चांसेस 90% हो जाते हैं। अगर स्पॉन्सर तगड़ा है तो फिर आपके जो बाकी डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है और आपकी बैंक स्टेटमेंट है, इसको भी जो इमिग्रेशन है वो इग्नोर कर सकती है। डिपेंड करता है कि स्पॉन्सर किस टाइप का है। तो ये इसका सारा प्रोसेस है विज़िट वीज़ा का। हर 1 हफ़्ते का या 2 हफ़्ते का ये विज़िट वीज़ा देते हैं, उसके अंदर अंदर आपको वापस आना होता है। दूसरी चीज़ जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसके लिए मैं आपको बता रहा था कि हांगकांग कैसा मुल्क है, वो है स्टडी वीज़ा।
اسٹڈی ویزا جیسے کہ آپ لوگ یو کے میں جاتے ہیں، آسٹریلیا میں جاتے ہیں، کینیڈا میں جاتے ہیں، زیادہ تر اسٹوڈنٹس اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے کمائی کر سکیں، ساتھ میں جاب کر سکیں، ساتھ اپنی اسٹڈی کو جاری رکھ سکیں. اور تقریباً اگر آپ یو کے جاتے ہیں یا آسٹریلیا جاتے ہیں تو آپ کا اسٹڈی ویزا کے اوپر 40 سے 50 لاکھ روپیہ خرچہ آتا ہے ٹکٹ کے بغیر. لیکن اگر آپ ہانگ کانگ جانا چاہتے ہیں اور جا کے وہاں پہ اسٹڈی ویزا لینا چاہتے ہیں تو اس میں 2 فائدے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ان کی کلاسز صرف ویکینڈ پہ ہوتی ہیں، سیٹرڈے اور سنڈے کو ان کی کلاسز ہوتی ہیں، ہفتے میں 2 دن آپ کو کلاس لینی ہوتی ہے، 5 دن آپ فری ہیں. اگر آپ نے میٹرک کر رکھا ہے اور آپ کی عمر 20-21 سال کے درمیان میں، اسٹڈی گیپ جو ہے 2 سال کا، 3 سال کا، 4 سال کا بھی اسٹڈی گیپ ہے، آپ نے آئٹس نہیں بھی کیا ہوا، پھر بھی آپ ہانگ کانگ کا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. یہ اس کی سب سے بڑی پریویلیج ہے جو کہ آپ کو ایگزیمپشن دے رہا ہے کہ آئٹس کے اندر. تو آپ کا ٹوٹل جو خرچہ آ رہا ہے اسٹوڈنٹ ویزا کے اوپر وہ 35 سے 36-37 لاکھ روپے کے قریب آ رہا ہے، 35 لاکھ سے لے کے 37 لاکھ تک آ رہا ہے. اس کے درمیان میں آ رہا ہے. اور اس میں ٹکٹ بھی انکلوڈیڈ ہے، اس میں ٹکٹ انکلوڈ ہے، آپ کی جو اس کی ٹیوشن فیس ہے وہ انکلوڈیڈ ہے، اس کے علاوہ آپ کے ہاسٹل کے ایکسپینسز انکلوڈ ہیں، وہاں پہ جو سٹیزن شپ کارڈ دینا پڑتا ہے وہ بھی انکلوڈ ہے. اور ایسا ملک ہے کہ اگر آپ 5 دن وہاں پہ کام کر لیں اور 2 دن اسٹڈی کر لیں تو آپ مہینے کا 8 سے 10 لاکھ روپیہ آرام سے کما لیتے ہیں. لیکن چونکہ یہ ایک ترقی یافتہ ملک ہے تو ترقی یافتہ ممالک کے اندر ایکسپینسز بھی اسی طریقے سے ہوتے ہیں، آپ کے لیونگ ایکسپینسز بھی زیادہ ہوتے ہیں. تو اگر آپ 8 سے 10 لاکھ روپے کما لیتے ہیں تو 3 سے 4 لاکھ روپے یا کم از کم 5 لاکھ روپے آپ کے لیونگ ایکسپینسز بھی آ سکتے ہیں ہانگ کانگ میں رہنے کے لیے. تو آپ اسٹوڈنٹ ویزا کے اوپر جا کے 35, 36, 37 لاکھ روپے لگا کے مہینے کا 6 لاکھ 7 لاکھ روپیہ بچا سکتے ہیں، وہ پاکستان بھیج سکتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی عمر 20-21 سال ہو. اگر آپ میٹرک میں ہیں، اگر آپ نے ایف اے کیا ہوا ہے تو آپ کی عمر 22-23 سال، اگر آپ نے گریجویشن کی ہوئی ہے تو 24-25 26 سال تک آپ اسٹوڈنٹ ویزا کے اوپر جا سکتے ہیں اور وہاں پہ جا کے اپنی اسٹڈی بھی ساتھ جاری رکھ سکتے ہیں اور ساتھ میں انکم بھی وہاں پہ جنریٹ کر سکتے ہیں. آپ کن کورسز کے اندر اسٹڈی کر سکتے ہیں، کون لوگ کس طریقے سے وہاں پہ جا سکتے ہیں، اس کے لیے پھر آپ آفس آئیں گے تو آپ کو ڈیٹیل میں بتا سکتے ہیں ہم کہ اسٹڈی کہ آپ ایلیجیبل ہیں نہیں ہیں، کس کورس میں آپ ایلیجیبل ہیں، کس طریقے سے آپ جا سکتے ہیں. تو پہلا طریقہ تھا وزٹ ویزا، دوسرا آ گیا اسٹڈی ویزا، تیسرا ہے ورک پرمٹ. ورک پرمٹ ہانگ کانگ کے اندر پاکستانیوں کے لیے بہت مشکل سے ملتا ہے، لیکن آج کل کچھ مہربانیاں ہوئی ہیں، کچھ کمپنیز وہاں پہ موجود ہیں جو کہ پاکستانیوں کو ورک پرمٹ دے رہے ہیں، لیکن صرف الیکٹریشنز کو اور پلمبرز کو. یہ 2 ایسی کیٹیگریز ہیں جن کے اندر ہانگ کانگ میں بہت ساری جابز نکل کے آتی ہیں، کیونکہ ہانگ کانگ الیکٹرانکس کی مارکیٹ کا بہت بڑا نام ہے. تو وہاں پہ پیکنگ اور ویئر ہاؤسز کی جو جابز ہیں وہ بہت زیادہ نکلتی ہیں، اور ان لوگوں کو پریفر کرتے ہیں جن کو الیکٹریشین کا کام آتا ہے، جن کے پاس کوئی ڈپلوما ہو، کوئی ایکسپیرینس وغیرہ ہو، یا پھر پلمبنگ کا کام آتا ہے. کیونکہ وہاں پہ ٹورسٹ بے تحاشا آتے ہیں تو ہوٹلز ریسٹورنٹس کے اندر آپ کو پلمبرز کی جو MEP الیکٹریشینز ہوتے ہیں ان کی بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے. تو یہ لوگ وہاں پہ مہینے کا 10 سے 15 لاکھ روپے کی بریکٹ کے اندر ان کی انکم ہوتی ہے. لیکن اس کا جو ورک پرمٹ ہے وہ کافی مہنگا ہے، 50 لاکھ سے اوپر کا خرچہ آتا ہے ورک پرمٹ کے اوپر. وہ بھی آپ کو 1 سال کا ملتا ہے، آپ اس کے بعد اس کو ہر سال رینیو کر سکتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ آپ سٹیزن شپ کی طرف جاتے ہیں ہانگ کانگ کے اندر. تو یہ 3 اس کی سٹریمز ہیں، وزٹ ویزا کی، اسٹڈی ویزا کی اور ورک ویزا کی. لیکن میں آپ کو مشورہ دوں گا اگر آپ تھوڑے بہت پڑھے لکھے ہیں اور آپ کی عمر بھی 26 سال سے کم ہے، جیسے پاکستان میں بہت سے لوگوں نے میٹرک کیا ہوا ہے، ایف اے کیا ہوا ہے یا گریجویشن کی ہوئی ہے اور وہ جاب کے لیے ڈھونڈ رہے ہیں، تو وہ لوگ اسٹوڈنٹ ویزا کی طرف جائیں. کیونکہ آپ 35 سے 40 لاکھ روپیہ لگا کے تو وہاں پہ مہینے کا 10 لاکھ روپیہ آرام سے ارن کر سکتے ہیں. تو آپ کو کیا ضرورت ہے 50-60 لاکھ روپے لگا کے ورک پرمٹ لینے کی؟ تو میں آپ کو یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ اس کنٹری میں جانا چاہتے ہیں، وزٹ پہ نہیں جانا چاہتے، تو آپ اسٹڈی پہ جائیں، وہاں پہ جا کے اپنی اسٹڈی بھی کنٹینیو کریں اور ساتھ میں ارننگ بھی کریں. یہ بڑا اچھا ایک موقع ہے ہانگ کانگ میں جانے کا. اور پاکستان میں چونکہ ہانگ کانگ کی ایمبیسی نہیں ہے تو یہاں پہ ان کے ویزا اپلیکیشن سینٹرز ہیں، تو ویزا اپلیکیشن سینٹرز کے تھرو بھی آپ اپنا کیس پروسیس کر سکتے ہیں. ہماری چونکہ ایفیلیشن ایک ویزا اپلیکیشن سینٹر کے ساتھ ہے جس میں ہم آپ کا کیس پرسنلی دیکھ سکتے ہیں، اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں، اور اگر اس میں کسی بھی قسم کے خدا نخواستہ ریفیوزل آتی ہے تو ہم اس کی اپیل میں بھی جا سکتے ہیں، اور اپیل کے لیے ایک اچھا وہاں پہ بیرسٹر یا وکیل ہم ہائر کر کے آپ کی اپیل کو، ریفیوزل کو اپروول میں کنورٹ کرنے کی 99% کوشش کرتے ہیں، جس میں ویزا اپلیکیشن سینٹر ہمیں بہت زیادہ ہیلپ کرتا ہے. تو اس سلسلے میں ہانگ کانگ جانے کے بارے میں، وہاں پہ رہنے کے بارے میں آپ کے ذہن میں کسی بھی قسم کا کوئی سوال آتا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں.
ادروائز اسکرین کے اوپر ہمارے نمبرز آ رہے ہیں، ان نمبر کے اوپر آپ واٹس اپ کر سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کیجیے گا کہ آفس ٹائم کے اندر کال کیا کریں۔ ابھی میری ویڈیو ہو سکتا ہے آپ کو رات کو ملے، تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر اپنا جو کویشچن ہے وہ لکھ دیں یا واٹس ایپ کے اوپر میسج کر دیں۔ جیسے ہی ہماری ٹیم صبح سحری کے بعد یا آفس ٹائم کے بعد جیسے ہی آن لائن ہوگی وہ آپ کو اس کا رسپانس دے دے گی۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والوں کا خاص خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔